کے پہردار وفا کے علمدار جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے یا حق حق چار یار حق چار یار حق چار یار حق چار یار تیرے اور میرے یاروں کی بات نہیں ہو رہی مصطفیٰ کریم کے عظمت والے یاروں کی بات ہو رہی ہے میرے آقا حوض کوثر پر امتیوں کو بھر بھر کے جام پلا رہے ہوں گے آپ کو پتہ ہے حوض کوثر کے چار کونوں پر کون ہوں گے یہ چار یار ہوں گے جو ان کے ہاتھوں سے بھی جام پینا چاہتا ہے دونوں ہاتھ بلند کرے چار کا نشان بنا کر بولے حق چار یار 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 صحابہ ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ نبی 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 چاند ہیں اور ستارے صحابہ سارے ستارے پیارے سارے صحابہ پیارے پر یہ چار ان سب سے پیارے میں چاروں کا نام لوں گا ان چاروں سے جو محبت کرتا ہے یقین سارے کرتے ہیں ان کے ناموں کو سن کر لذت محسوس کرتے ہوئے ہر نام پر سبحان اللہ اتنی محبت سے کہہ دینا ابوبکر شاید تیار نہیں تھے پھر سے لیتا ہوں ابوبکر فاروق عثمان حیدر یہی چار ہیں ساری امت کے رہبر بنے دین حق کے سہارے صحابہ بنے دین حق کے سہارے صحابہ نبی چاند ہیں اور ستارے صحابہ صحابہ والا ہاتھ اٹھا لے حق چار یار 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 بول حق چار یار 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 بولو حق چار یار حق چار یار حق چار یار حق چار یار ابو بکر فاروق عثمان و حیدر یہی چار ہیں ساری امت کے رہبر بنی دین حق کے سہارے صحابہ بنے دین حق کے سہارے صحابہ نبی چاند ہیں اور ستارے صحابہ حق چار یار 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 حدیثوں میں واضح اشارہ ملا ہے خلافت خلافت میں پہلا جو درجہ ملا ہے ہے صدیق افضل پکارے صحابہ حدیثوں میں واضح اشارہ ملا ہے خلافت و امامت میں جو پہلا درجہ ملا ہے ہے صدیق افضل آپ اور میں تو بول رہے ہیں لیکن بولا کس نے حدیثوں میں واضح اشارہ ملا ہے امامت و خلافت و
سیرت میں جو پہلا درجہ ملا ہے صدیق افضل پکارے صحابہ ہے صدیق افضل پکارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ مصطفیٰ کا ہم سفر ابوبکر میں دعا دیتا ہوں جو ابوبکر دو دفعہ پورا آواز نکال کر ہاتھ بلند کر کے بولے اللہ کرے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جائے مصطفیٰ کا ہم سفر ابوبکر گلی گلی نگر نگر ابوبکر لٹایا جس نے اپنا گھر ابوبکر نگی ہے جس کو کوئی ڈر ابوبکر ہے چرچ جس کے عرش پر ابوبکر لگے گا نعرہ فرش پر ابوبکر حق چارے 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 اب آپ نے کہنا ہے ہاتھوں کو بلند کر کے حق حق ذکر ہو رہا ہے حق والوں کا ہو رہا ہے حق والوں کے سامنے اور صدائے حق آپ نے بلند کرنی ہے صدق کا تاجدار وفا کا پہرے دار سخا کا علمدار اور ہے در قرار جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے یا حق چاریا حق چاریا حق چاریا حق چاریا نہیں ہے اس میں جھول اصحاب ہیں انمول نہیں ہے اس میں جھول اصحاب ہیں انمول ارے ہاتھ اٹھا کے بول حق چاریا حق چاریا حق چاریا حق چاریا حق چاریا حق چاریا حق چاریا